اسم الله. آمين. اتنا رب جس قدر شکر ادا کرے گا ہمیں. الحمدللہ خطابات ہو چکے ہیں. اور قبلہ صاحب کے خطاب کے بعد تو یہ میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ ان کی آمد اس انداز سے ہوتی ہے کہ اللہ کا ان کو پر کرم ہے. اس میں اپنی کوئی کمائی نہیں ہے, اس کا کرم ہے. جسے دینا چاہے کوئی ہے جو روک سکے, اس کا فضل, اس کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فضل, اللہ اور اس کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فضل, کرم, شکر, احسان. یہ جب بھی آتے ہیں محفل میں تو حاضری سے حضوری میں لے جاتے ہیں, حاضری سے حضوری ان پر کی دساکی سے جوان کہ حاضری کی ہوتی ہے تو حضوری کی ہوتی ہے. سچے کھپے دیکھ کے کیا کرو کہ حاضری سے حضوری میں جب بندہ جاتا ہے تو پھر کافی آپ ہے, پھر روحانی ماحول نہیں ہوتا, پھر تو پیش کی خبر نہیں ہوتی ہے, ایک ہی خبر ہوتی ہے, کاش ایک ہی خبر ہوتی ہے کہ میرے آقا مجھے دیکھ رہے ہیں, میرے آقا میرے سامنے ہیں اور میری جان سب کچھ میرے آقا کے اوپر قربان. اللہ تعالیٰ اس خوبصورت محفل کو, آپ سب کی حاضری کو اپنے حضور قبول فرمائے. اللہ کے عطا کردہ توفیق کے ساتھ ہی یہ ایسی روحانی وجدانی محفل نصیب ہوتی ہیں, اس کا کرم, اس کا فضل, اس کے احسان اور اس کے انعام ہوتے ہیں کہ جب وہ اپنے بندوں کو وہ دیتا ہے جس کا کائنات میں کسی چیز سے مقابلہ نہیں کر سکتا, کیا جا سکتا. کسی کائنات کی بات کر رہا ہوں, اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کہ جس جب دھان لے جاتی ہے کہیں گے کوئی چیز لے بھی نہیں جا سکتی, اور جو اس میں ملتا ہے کہیں مل بھی نہیں سکتا. بڑی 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 کرسی ہوتے تھے, بڑے بڑے شیٹھا کی سب کے تکیے تھے, لیکن الحمدللہ یہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں جب غلام سنتا ہے نا, جو اس محبت میں مزہ آتا ہے, اور یہ محبت جہاں لے جاتی ہے کوئی چیز نہیں لے کے جا سکتی, کوئی چیز نہیں لے جا سکتی. دربار رسالت باب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا ہے, جب حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کر رہے تھے نا, پہنچے بیٹھے رونق پہ, کیوں روتے ہو, کیا بات ہے میرے غلام, کیوں رو رہے ہو, جانتے تھے آپ, لیکن اگر بتاتے ہیں نا یہ جو محبت ہے یہ ہے کیا. ساری رات کا جب تک رونا ٹھیک ہے, ہونا چاہیے بھی, ساری عبادات ٹھیک, ایسا ہونی بھی چاہیے, جیسے قبلہ صاحب فرما رہے ہیں شریعت کا پابند ہونا چاہیے, لیکن یہ جو ہے نا سبحان اللہ, یہ جو رونا پہ نا کیوں رو رہے ہو, اور ٹھیک ہے بس بچوں کے ساتھ ہوتا ہوں نا سکون نہیں ملتا, دوڑا دینا تو آگے بولا جانا محبت جو یہ لوٹاتے ہیں آپ ہم سب عبادات میں بھی ہو مزہ نہ آئے. سیدنا صدیق اکبر, صدیق اکبر, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے دیکھا تھا نا, کس کو, چوک پہ کھڑی ہوئی, کن کو دیکھا تھا, کہہ رہے تھے ہائے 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 اللہ رافق ہو گیا, حضرت اللہ رضی اللہ تعالیٰ اچھا کیوں ہے ایسی بات, والے کے بعد ہی ہے جو جب آپ کے دربار میں ہوتا ہوں اور ہی خیال اتوار اندر دیئے, بات ہی کچھ اور ہوتی ہے, مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے, لطف ہی کچھ اور ہوتا ہے, لیکن جب ادھر سے پار ہوتا ہوں نماز تو وہی ہوگی ہے پر جلی اتر کے وہ نہیں ہوگی,
صديق يا كبار رب يبقى هو تعالى عنه امام الرسالي تتعلم مباركه
دوزيتي يا يا کہ میں کچھ کیتا جا کے 13 نفر پڑھنا تے ربا تو
اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے مجھے اور تجھے اگر زندہ رکھے گا تو بس اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی اور کر لو باتیں بلے بلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں تو اٹھ رہی ہیں لیکن ادھر کیفیت کیا ہوتی ہے پڑھتے ہیں کس طرح جب آپ تشریف لائیں گے روضہ بحشر آپ دو چار اشعار پڑھتے ہیں اس کے بعد ذکر جب آپ کی آمد پاک ہوگی نکلنے والا جو علم کا نور ہے انشاءاللہ وہ ایک پوری دنیا کو منور کرے گا. ابھی بھی الحمدللہ سینکڑوں کی تعداد میں مدارس پاکستان میں سے ہیں
جو عیدگا شریف سے وابستہ ہے ہمارے سبری علماء ہیں اور دیگر حضرات نے سنگیوں نے قائم کر رکھے ہیں سینکڑوں کی تعداد کے ایسے ہیں جس میں الحمدللہ اور اگر جو جس طرح حفظ قرآن کے وہ سب شامل کیے جائیں تو یہ ہزاروں میں ان کی تعداد بنتی ہے اور اللہ مفتی صاحب سے درس نظامی کہی ہے اس وقت پاکستان میں کیونکہ ہم نے اس میں ایک تعلیمی سلسلہ جو ہے اس کا نصاب قبلہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب مدرسۃ العلیٰ سے باقاعدہ رہنمائی لے کے ایک اس کو عصر علوم کے ساتھ تاکہ ایک اسکولنگ سسٹم 20 سال قائم کیا جائے. ابھی ہم یہ کرتے ہیں کہ میٹرک پاس بچہ دیتے ہیں, اس سے نیچے کا بچہ نہیں, میٹرک پاس بچہ ہو تاکہ اس کو پھر درس نظامی بھی کرایا جا سکے اور اس کے ساتھ اس کو عصری علوم یعنی کہ جدید علوم ہوتے ہیں دنیاوی علوم ہوتے ہیں ان سے بھی آراستہ کیا جا سکے, ان کو ایف اے بھی کرایا جا سکے اور بی ایس تک ان کو لے کے جایا جا سکے. تو اللہ تعالیٰ کرے کہ کبھی ایسا جلد ان شاء اللہ سلسلہ ہو کہ اسکولنگ سسٹم بھی اپنا ساتھ ان شاء اللہ شروع ہو. تو اس کے لیے ہم نے قصہ دینا جو ہے اس کو نصاب کو ہمارے سنگی بھی ہیں چنجے دار مدین بھی ہیں اور ہمارے تعلیمی سسٹم جتنا بھی ہے اس کے ناظم تعلیم بھی ہیں مفتی عامر صاحب, انہوں نے ماشاء اللہ بڑی محنت کے ساتھ اس کو تشریح دیا ہے اور دے بھی رہے ہیں ان شاء اللہ. تو ایک باقاعدہ اعلیٰ سطح کا نصاب بھی کیونکہ ہم نے کیا تو اس میں ہم نے یہ جاننا چاہا کہ کتنے مدارس ہیں ان کے کتنے طلباء ہیں. تو الحمد للہ درس نظامی کے ہی اگر پورے پاکستان میں جو بالواسطہ ہے بالواسطہ دربار شریف سے منسلک ہیں مدارس, ان میں طلباء کی تعداد الحمد للہ ہزاروں کی تعداد ہے. تو یہ بہت ان شاء اللہ اللہ کا فرق ہوا تو بہت جلد ان شاء اللہ آپ کو ہر طرف اس کا سلسلہ پھیلا ہوا نظر آئے گا. الحمد للہ وہاں پر جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں نہ صرف ان کو تعلیم جہاں دینی تعلیم وہاں جو ہے وہ عصر جدید علوم بھی دیے جا رہے ہیں الحمد للہ. ایک جو تصوف کا تربیت کا سلسلہ ہوتا ہے وہ بھی اعلیٰ سطح پہ جاری ہے تو یہاں بھی اس کی روشنی الحمد للہ ہر طرف نظر آئے تو یقین بہت برکتوں کا باعث ہوگا. ہمارے شیخ کامل ان شاء اللہ اپنے ارشادات کے اخطار سلام کے دعا ابھی تک ہم نے اپنے رات کو شب خوش کیا اور ڈاٹا راضی ہو گیا رات فخر کر رہا میرے کو چپ کے دکھانا پیستا کہ دیکھو پھر ایسے بندے نے ہر وقت میرے احسان دار شکر ادا کرتے تھے اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے زیادہ کہ ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اب ہم اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کر کے اب اپنے رب کا ذکر کر کے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خوش کریں گے. سب وقت ادھر اللہ کا ذکر سلسلوں میں ہر طرح سے ہوتا ہے لیکن اس وقت ہم زیادہ ٹکٹوں ذکر کرتے ہیں ساری الحمد للہ اللہ کے فضل سے جب سے آئے امریکہ سے ڈیلی آتے ہی آج 7-8 بجے اترے تھے اسلام والوں کو بیٹھے ہوئے تھے کہیں بڑی خوبصورت انہوں نے ادھر محفل سجائی اور پھر محفل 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 سب طرف خوبصورت محفل سج رہی تھی اور آج تو خاص بات ہے الحمد للہ ہمارے بشیر کی 20 تاریخ تک ادھر ہے ان شاء اللہ. باقی اب جو آدھا ہو چکا آدھا جی ابھی آدھا ایک آگے ہے ادھر پتا چلتے رہے بس بولتے رہے وہاں پہ میں شریک ہوں اور اب اللہ کا ذکر اور اللہ کا ذکر اس طرح کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں کہ میرے غلام میرے رب کا ذکر کر رہے ہیں. قبلہ صاحب اکثر کہتے ہیں کہ اللہ کا ذکر کرو اس انداز سے کرو کہ دیکھ رہا الگ سمجھے دیوانے اور واقعی دیوانے ہیں کس میں اللہ آپ کی محبت ہے. آئیے سارے ہر طرفوں پر جو پرے کر کے اپنے دل کی طرف سلجا ہو کے اپنے سونے رب کا ذکر کرو. Allah!
اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی اور اس سے پہلے میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں میں اخبر کی بات کرتے ہوئے وہ دل کا حال جانتا ہے اور کیا پتا اس کو کہ کوئی سڑک پہ بیٹھا کے نہ میں اس کو پکار رہا ہوں اور ان ساری اس کو سب سے زیادہ پیارا ہو بس لیکن ایک چیز ہوتی ہے مان وہ مان ڈالا اپنے آپ اور اپنے سونے ناتے کہ اس کو پڑی پکا یقین ہے پختہ یقین ہے جو ادھر چوریاں پایا تھا بس اس کا شکر اس کا شکر اور اس کا شکر پھر تو اگر لگاتی گاتی کر دیتی تو سونے آپ ادھر نکل پہلے معاف کر دیتے